أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين عليه السلام وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. خواتین و حضرات، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پروگرام جان رحمت میں، اور آپ سب لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو اس مہینے کی. ہم سب مل کے خوشیاں منا رہے ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہمارا ہر لمحہ خوشی میں ہم مسرور رہیں، اور اسی طرح سے آل محمد کی خوشیوں میں ہم خوش ہوں، اور یہ خوشیاں بارہا ہماری زندگی کا حصہ بنیں. آئیے اس مسرت کا، اس خوشی کا، اس محفل اور اس میلاد کا آغاز کرتے ہیں. اور سب سے پہلے میں دعوت دوں گی، ہماری بہن یہاں پر موجود ہیں، عائشہ بتول صاحبہ، کہ آپ تشریف لائیے اور انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے آغاز کرتے ہیں اس محفل کا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و
وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. تیرے در پہ کھڑا مانگو تجھ سے دعا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. تو ہے مولا, تو ہے داتا, تو ہے سب کو پالتا, تو ہے مولا, تو ہے داتا, تو ہے سب کو پالتا, مشکلیں ہے دور کرتا, غم ہے سب کے ٹالتا, بولا بھٹکا ہوا تیرے در آ گرا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. میرے جرموں کی کہانی زندگی ہے کہہ رہی ہے, ندامت اشک بن کر چشم نم سے بہہ رہی, میری سن التجا, معاف کر دے خطا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. تیرے در پہ کھڑا مانگو تجھ سے دعا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. او معافی رب عطا, جرموں گناہ سب بخش دے, مصطفیٰ کے واسطے ساجد کو اے رب بخش دے, تو ہی سب سے بڑا کر دے نظر عطا, تو ہی سب سے بڑا کر دے نظر عطا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. تیرے در پہ کھڑا مانگو تجھ سے دعا, بخش میری خطا, اللہ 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 اللہ. قرآن حکیم میں آپ نے بھی تذکرہ کیا ایک شعر میں, قرآن حکیم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسانوں سے, مسلمانوں سے یہ بات کہتا ہے کہ اگر تم سے کوئی گناہ ہو گیا ہے اور تم معافی طلب کرنا چاہتے ہو مجھ سے, تو حبیب اللہ میرے محبوب کے در پہ جاؤ اور اس کے وسیلے سے مجھ سے معافی مانگو, اور پھر وہ کس طرح سے معاف کرتا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. اور ایک میری دعا کہ کر دے تو مجھ کو قربت عطا,
درگزر کر دے میری خطا, رحمت کا تیری طلبگار ہوں, بندہ میں تیرا گناہگار ہوں. یہی دعا میری ہر لمحہ ہوتی ہے, کیونکہ ہماری ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو اس کی نیت ہوتی ہے نا قربتاً اللہ. ہم سب کی خواہش یہ ہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرب مل جائے. تو وہ قرب کیسے ملے گا؟ جب ہم اس کے قریب ہوں گے جو وہ اس کو محبوب رکھتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان کے قریب کر دے. آپ یاد آئیں تو پھر یاد نہ آئے کوئی, آپ یاد آئیں تو پھر یاد نہ آئے کوئی, غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا. اللہ نہ کبھی کسی غیر کی یاد آئے ہمارے دل میں. غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا, ذرائے خاک کو خورشید بنانے والے خاک ہوں میں, مجھے قدموں سے لگائے رکھنا. میں دعوت دوں گی سدرہ اشتیاق کو کہ تشریف لائیں اور اپنی بہت ہی خوبصورت اور اس ادب کے ساتھ اور ایسی مودت کے ساتھ جس طرح سے وہ پڑھتی ہیں کہ ایسا سرور آ جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی زندگی میں ایسا سرور دے کہ کوئی پریشانی, کوئی دکھ, کوئی غم نہ ہو, ہمیشہ مسکراتی رہے. جی سدرہ اشتیاق, ہدیہ اناد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک وسلم. حضور آئے حضور آئے حضور آئے, پہن کے تاجے لولاک دیکھا رسولوں کے وہ امام آئے, نبی پہ بھیجا درود جس نے خدا کا اس کو سلام آئے, نبی پہ بھیجا درود جس نے خدا کا اس کو سلام آئے. رسول حق میرے مصطفیٰ نے لٹائے رحمت کے ہیں خزانے, مٹے اندھیرے ہوا اجالا یہاں محمد کا نام آیا, پہن کے تاجے لولاک دیکھو رسولوں کا وہ امام آیا. حضور مشکل کشاہیں سب کے حضور حاجت رواں ہیں سب کے, کیا محمد کو یاد ہم نے جہاں بھی مشکل مقام آیا. حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے, جہاں ہے جدا کرم کی بارش وہ در جہاں میں حضور کا ہے, جھکاؤ نظریں پھیلاؤ دامن, جھکاؤ نظریں
फैलाओ दामन अदब का आला मुकाम आया हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए करे मलाइक सुजूद जिन को खुदा भी भेजे दुरूद जिनका वो एक मेरे नबी हैं आबिद खुदा का जिन पर कलाम आया वो एक मेरे नबी हैं आबिद खुदा का जिन पर कलाम आया हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए क्या कहने सलामत रहो हमेशा आबाद रहो हंसती रहो और मुस्कुराती रहो। अब मैं दावत दूंगी नौरीना इम्तियाज़ को कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में हदिया नात पेश करें बारगाह रिसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा وسيدنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم کیا کروں کہ یاد آتی ہیں सुनहरी जालियाँ क्या करूँ के याद आती हैं सुनहरी जालियाँ दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियाँ दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियाँ फूटने लगती अब आँखों में जगाती हैं सुनहरी जालियाँ और जिंदगी भर की थकर को दूर कर देती है वो जिंदगी प्यार से जब मुस्कुराती हैं सुनहरी जालियाँ दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियाँ और अपनी पलकों से चूमता हूँ देर तक
اپنی پلکوں سے انہیں میں چومتا ہوں دیر تک. دل میں جب بھی جگہ منگاتی ہیں سنہری جالیاں, کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں. اور پوچھنے والوں میں لفظوں میں بیان کیسے کروں, پوچھنے والوں میں لفظوں میں بیان کیسے کروں, کیا بتاؤں کیا دکھاتی ہیں سنہری جالیاں, کیا کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں. بہت اچھے, یہ وہ سنہری جالیاں ہیں جو بے قرار دلوں کو اطمینان دیتی ہیں اور جو بیمار ہوتے ہیں ان کو شفا دیتی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو اکٹھے یا علیحدہ علیحدہ جیسے بھی بس ان سنہری جالیوں کے پاس پہنچا دے, الہی آمین. جی میں دعوت دوں گی حمیرہ ارشد صاحبہ کو, کوئی کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے, بہت خوبصورت آواز خوبصورت انداز, پلیز تشریف لائیے اور بارگاہ رسالت میں اپنی جانب سے ہدیہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے, الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے. یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے, یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے, الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے. رگ رگ نے سمیٹی ہے تیرے نام کی فریاد, رگ رگ میں سمیٹی ہے تیرے نام کی فریاد. جب جب بھی پریشان مجھے دنیا نے کیا ہے, جب جب بھی پریشان مجھے دنیا نے کیا ہے. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے. سورج کو بھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی, سورج کو بھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی. بے زر کو ابو زر تیرے بخشش نے کیا ہے, بے زر کو ابو زر تیرے بخشش نے کیا ہے. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے. بلال کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ, بلال کی قسمت تیری دہلیز کا صدقہ. عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے, عالم کا مقدر تیرے ہاتھوں میں لکھا ہے. الہام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے. بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے, بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے.
मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है, मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है। ऐ गुंबद खिजरा के मकी मेरी मदद कर, ऐ गुंबद खिजरा के मकी मेरी मदद कर। या फिर ये बता कौन मेरा तेरे सिवा है, या फिर ये बता कौन मेरा तेरे सिवा है। इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है। ये दिल का नगर है के मदीने की फिजा है, ये दिल का नगर है के मदीने की फिजा है। इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है। जाने रहमा जाने रहमा जाने रहमा जाने रहमा जाने रहमा। मैं दावत दूंगी आयशा बतूल को कि तशरीफ लाएं और हदिया इनात बारगाहे रिसालत में पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना मौलाना मुहम्मद वाला सैयदिना अली सैयदतिना फातिमा व सैयदतिना ज़ैनब व सैयदिना हसन व सैयदिना हुसैन वाला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम। या अय्युहल मुज़म्मिलु या अय्युहल
سبحان اللہ سبحان اللہ یا ایہا المزمل. خواتین و حضرات, آپ لوگوں سے بھی اور جو یہاں پر بچیاں ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپنے حبیب کے چہرے کی کبھی قسمیں کھاتا ہے اللہ, کبھی اس کی سیاہ زلفوں کی قسمیں کھاتا ہے, کبھی کالی کملی کی قسمیں کھاتا ہے. کیا شان ہے اس نبی کی کہ دنیا کی ہر مخلوق اللہ کو راضی کرنے میں لگی ہے. جنوں, انس, بہرو بر, جتنے بھی مخلوقات ہیں وہ چاہ رہی ہیں کہ اللہ ان سے راضی ہو جائے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محبوب, سارے مجھے راضی کر رہے ہیں, فرشتے مجھے راضی کر رہے ہیں, تو مجھ سے راضی ہو جا. کیا عظمت ہے, کیا بڑائی ہے, اور کیا عشق ہے جس عشق کا آغاز ہوا. اللہ اس عشق کے صدقے میں ہمارے دلوں میں مخلصانہ عشق بھر دے, کیونکہ ان کا عشق اگر دلوں میں آ گیا پھر یہ دنیاوی محبتیں اور یہ سب چیزیں یہ ان سے بے نیاز ہو جائیں گے. اور اللہ ہمیں اس دنیا سے بے نیاز کرے اور صرف عشق محمد و آل محمد میں ہماری زندگیاں رہیں. الٰہی آمین. جانِ رحمت, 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 جانِ رحمت. حمیرہ ارشد صاحبہ, آپ کو کہ تشریف لائیں اور آپ بھی اپنی طرف سے نذرانہ عقیدت پیش کریں. بسم اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن وسیدنا حسین وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم. بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی, بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی, خدا بھی کرتا ہے خود آپ احترام نبی, بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی, خدا نے ساری ہی ہر اس کی مشکلیں کر دی, خدا نے ساری ہی ہر اس کی مشکلیں کر دی, کیا ہے پیش وسیلے میں جس نے نام نبی, کیا ہے پیش وسیلے میں جس نے نام نبی, خدا بھی کرتا ہے خود آپ احترام نبی, بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی, رسول پاک کی طاعت خدا کی طاعت ہے, رسول پاک کی طاعت خدا کی طاعت ہے, ترجمان کلام خدا کلام نبی, ہے ترجمان کلام خدا کلام نبی, خ
خدا بھی کرتا ہے خود آپ احترام نبی بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی رسول پاک کا روزہ ہے اور میں ہوں عطا رسول پاک کا روزہ ہے اور میں ہوں عطا میں سن رہا ہوں ادب سے کھڑا کلام نبی میں سن رہا ہوں ادب سے کھڑا کلام نبی خدا بھی کرتا ہے خود آپ احترام نبی بلند عرش سے بھی ہے عطا مقام نبی جی وقت ہوا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حبیب محبوب خدا محبوب کبریا پہ درود اور سلام بھیجنے کا آپ ہمارا ساتھ دیجیے بسم اللہ تاجداری حرم اے شہر شاہدی تاجداری حرم اے شہر شاہدی تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں کوئی حسن عمل میں مولا کہیں پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام جان رحمان جان رحمان جان رحمان جان رحمان